السلام علیکم دوستوں، امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے، ٹھیک ٹھاک ہوں گے۔ یہ جب میں نے پیڑ لگایا تھا تو میں نے جب اس مرغی کا پیڑ لگایا تھا تو اس کی میں نے ایک شارٹ ویڈیو اپلوڈ کی تھی۔ وہ شارٹ ویڈیو جو ہے میرے چینل پر رکھی ہوئی ہے۔ اس مادی کو میں نے جو ہے وہ 10 انڈوں پر بٹھایا تھا۔ یہ مادی میرے پاس ایک لال کلر کا بریڈر ہے، اس کی بیٹی ہے، تقریباً 5 سے 6 ٹائم کا ماشاءاللہ ونر ہے وہ، تو یہ اس کی بیٹی ہے۔ اس کو میں نے ایک بہت اچھے مرغے سے لگایا جو کھڈے کا مرغہ ہے، لڑا ہوا ہے، جیتا ہوا ہے۔ میں خود تو نہیں لڑواتا، لیکن جب میں لاتا ہوں تو میں ایسے برڈز لاتا ہوں جو وہ لڑے ہوئے ہوں اور اچھے برڈ ہوں۔ تو یہ دیکھیں، یہ وائٹ آنکھ کی مادی ہے، اس کو میں نے 10 انڈوں پر بٹھایا تھا۔ اس کے آپ پہلے چیک کریں، ماشاءاللہ کتنا خوبصورت پلہ۔ اس کو میں جو ہے وہ 10 انڈوں پر بٹھایا تھا۔ 5 انڈے جو ہے میں نے کچھ دنوں کے بعد دیکھے، ہفتہ 10 دن کے بعد، تو اس میں چکس نہیں بن رہے تھے، وہ فرٹائل شاید نہیں ہوتے، تو اسی وجہ سے پھر اس میں جو ہے وہ پروگریس نہیں ہوتی۔ اب باقی 5 انڈے میں نے چھوڑے تھے، تو آج جب میں نے دیکھا مرغی کی سیٹنگ پوزیشن تو میں سمجھ گیا کہ ماشاءاللہ سے کوئی جو ہے اچھی خبر ملے گی، مجھے کچھ اچھا دیکھنے کو ملے گا، میں چکس نکل آئے ہوں گے۔ تو آج جب میں نے دیکھا تو دیکھتے ہیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، دیکھیں چک کہاں چھپا ہوا ہے۔ ارے پیارے آجا، ادھر آنا میری جان، تیری بھی ویڈیو بناؤں۔ میرے یوٹیوب پر ویورز آپ کو دیکھنے کے لیے بےتاب ہیں۔ کہاں ہے پیارا؟ ماشاءاللہ، دیکھیں دوستوں، ماشاءاللہ کتنا خوبصورت چک ہے۔ یہ چک آیا ہے ماشاءاللہ سے، وائٹ نوک ہے، وائٹ ڈلیاں ہیں، اور جاوا بنے گا میرے خیال سے یہ۔ اچھا، اور 3 اس کے اچھا اور انڈے دیتے ہیں ماشاءاللہ۔ یہ انڈا ہے، اس سے چک نکل آ رہا ہے۔ یہ دوسرا انڈا ہے، اس سے بھی نکل آ رہا ہے ماشاءاللہ سے۔ اور یہ جو ایک اور انڈا ہے، یہ رہا۔ اچھا دیکھیں، اس میں بھی اسکریچ آئے ہوئے ہیں، یہ ٹوٹا ہلکا سا جو ہے وہ ٹونگا مارا ہوا ہے۔ تو اس کو بھی میں چھوڑ دیتا ہوں، اس کو بھی ٹونگا مارا ہوا ہے۔ باقی یہ انڈا ہے 5واں، اس کا بھی کچھ نہیں پتا، انشاءاللہ امید ہے کہ اس سے بھی بچہ نکل آئے گا۔ اس کو بھی میں جو ہے مادی کسی نے کے نیچے رکھ دیتا ہوں تاکہ گرم رہے۔ تو ماشاءاللہ A1 بریڈ آئی ہے دوستوں۔ میں چکس سیل بھی کرتا ہوں، اور دل تو نہیں کرتا کیونکہ اتنے اچھے برڈز ہوتے ہیں، سیل کرنے کا دل کرتا ہے کہ میں اپنے پاس ہی رکھوں، لیکن اتنی جگہ ہوتی نہیں ہے، میں کتنے چکس رکھوں گا، کتنے مرغے اپنے پاس رکھوں گا۔ میں نے اپنے پاس چند پٹھے رکھے ہوئے ہیں اور مزید چکس میں سیل کرتا ہوں۔ تو یہ چکس بھی اگر کوئی بھائی لینا چاہتا ہے تو مہنگے ہیں، لیکن انشاءاللہ گارنٹیڈ برڈ ہیں، ان کو مل جائیں گے۔ وہ آ سکتا ہے، مرغی دیکھ سکتا ہے، اس کا جو فادر ہے اسے دیکھ سکتا ہے۔ کراچی لوکیشن ہے، گارڈن ایریا ہے، تو آپ انشاءاللہ آ سکتے ہیں، آپ دیکھ سکتے ہیں اور اپنے پسند کی چکس لے جا سکتے ہیں۔ دیکھیں کتنا خوبصورت پلہ ہے اس کا، ماشاءاللہ ماشاءاللہ سے۔ دوستوں امید کرتا ہوں انشاءاللہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اچھی ویڈیوز کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کرنا نہ بھولیں ویڈیو کو۔ اور جب یہ چک انشاءاللہ نکل آئیں گے تو یہ جو برتن ہے، یہ اس میں پانی بھر دوں گا، اس میں 1 چمچ جو ہے وہ چینی ڈال دیتا ہوں، اور اس کو مکس کرنے کے بعد جو ہے چوزوں کو پہلا پانی جو ہے وہ میٹھا پانی پلاتا ہوں۔ اس برتن میں جو ہے وہ میں ایسا پانی رکھ دوں گا جو مرغی پی سکے، تاکہ مرغی کو پیاس نہ لگے، اور مرغی جو ہے وہ آرام سے سکون سے جو ہے وہ بیٹھی رہے۔ تو انشاءاللہ پھر اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں۔ اللہ حافظ۔